अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ और एक गर्मा गर्म खबर के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। गर्म खबर इस पहर इसलिए आई है कि जनाब कल ही हम आपको बताया था कि जनरल फैज़ हमीद को क्लीन चिट दे दी गई, लेकिन उनकी खुशी शायद किसी से बर्दाश्त नहीं और उनकी क्लीन चिट वापस और उनके खिलाफ इंक्वायरी खुल गई है। और एक जनरल जो है उनकी इंक्वायरी कमेटी के सरबराह हैं हाजिर सर्विस जनरल जनाब मेजर जनरल। तो आप सोच लेंगे कितने संगीन नोयत की इंक्वायरी है। टॉप सिटी केस है, आपको पता ही होगा। उससे पहले भी मैं आपको एक वीडियो में बता चुका हूँ टॉप सिटी केस क्या है, लेकिन आज मैं मजीद आपको तफसीलात बताऊँगा। इंक्वायरी कैसे खुली, हुआ क्या और क्या वाक़या हुआ है, ये सब आपको बताऊँगा। लेकिन पहले आप लाइक और सब्सक्राइब करें चैनल को, इसके बगैर तो खबरें नहीं मिलती ना, कुछ तो ख्याल किया करें। बाकी जनाब खबर बताते हैं आपको कि जनाब टॉप सिटी केस था इस्लामाबाद के और टेक्सला के संगम पे वाक़ एक टॉप सिटी बड़ी मशहूर है। इस्लामाबाद एयरपोर्ट की तरफ जाएं तो वो एक सिटी है और बड़ी महंगी सोसाइटी है, हाउसिंग सोसाइटी। अरबपति उसके मालिक थे मोइज़ अहमद ख़ान, उनके हवाले से केस था और केस तगड़ा है नाजरीन। मैं आपको बताऊँ कि ये केस तगड़ा है। जनरल फैज़ हमीद को अभी फैज़ाबाद धरना कमीशन ने क्लीन चिट दी थी। आज मैं आपको बताऊँगा कि वो क्लीन चिट और इधर से दूसरी चिट क्यों मिली। तो जनाब कल फैज़ हमीद साहब को जी फैज़ाबाद धरना कमीशन ने क्लीन चिट दी थी कि जी उन्होंने कुछ नहीं किया था। उन्होंने जो साइन किए थे आर्मी चीफ के कहने पे किए थे, वज़ीर आज़म के कहने पे किए थे, वो मायदे पे जो TLP के साथ हुआ था फैज़ाबाद धरने में, तो उन्होंने कुछ नहीं किया था। उनके ख़िलाफ़ किसी ने गवाही नहीं दी। शायद खाकान अब्बासी ने भी कहा कि उन्होंने कुछ नहीं किया, एहसन इकबाल ने भी, DGIB ने भी, और भी जितने लोग थे उस वक्त के वज़ीर। हाँ, अफसार आलम साहब अकेले, सर आपको सलाम, उन्होंने जनाब कहा था कि नहीं, इन्होंने मुझसे चैनल बंद करवाने की मैंने कोशिश की, सारे टीवी चैनल को बंद करवा दिया, क्योंकि मैंने कहा था कि 92 जो कि वायलेंस पे लोगों को उकसा रहा है उसको बंद करें। तो उन्होंने कहा नहीं, 92 बंद होगा तो सब बंद होंगे, 92 को चलने दो, मतलब वायलेंस को चलने दो। तो इस वजह से उन्होंने सिर्फ गवाही दी थी, बाकी किसी ने दी। क्लीन चिट मिल गई। आज जनाब वो क्लीन चिट, अभी स्याही ठंडी भी नहीं हुई थी कमीशन की कि क्लीन चिट वापस हुई है और आज खबर आई है और तस्दीक मैं कर चुका हूँ उसकी। और फ़ौज ने बाकायदा तौर पर इंक्वायरी शुरू कर दी है और मेजर जनरल की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी बैठी है जो फैज़ हमीद के टॉप सिटी में किरदार के हवाले से करेगी, इन्वेस्टिगेट करेगी कि इन्होंने कितनी बेकायदगी की या नहीं की और मिस यूज़ ऑफ पावर किया। DG ISI थे उस वक्त, उन्होंने मिस यूज़ ऑफ पावर किया कि नहीं किया, और फिर उसके बाद उनकी सज़ा का तयन किया जाएगा। तो मैं आपको नाज़रीन बताऊं कि मुझे नहीं लगता कि ये आसान होगा यहाँ पे क्लीन चिट मिलना, और ये इंक्वायरी वरना शुरू ही ना होती। मेरे ख्याल है प्रिलिमिनरी वर्क इस पे कर लिया गया है, जान लिया गया है, और फैज़ हमीद साहब गुड बुक्स में तो नहीं है, लेकिन कल उनको क्लीन चिट इसलिए मिली थी कि ऐसे सिविलियन इदारों के दरमियान से उनको सज़ा दिलवाना ये गलत था। दूसरा ये था कि उस केस में आर्मी चीफ जो जनरल बाजवा हैं उनका और उसके वज़ीर आज़म का और लोगों के भी नाम आते थे और एजेंसियों के भी नाम आते थे, और मुस्तकबिल के लिए और मुस्तकिल तौर पे एजेंसियों को बदनाम करना मकसूद नहीं था। इसलिए वहाँ से तो मक्खन से बाल की तरह निकल आए, मगर यहाँ से मक्खन के बाल की तरह नहीं निकलेंगे, मुझे नहीं लगता। मैं आपको बताता हूँ कि टॉप सिटी है क्या स्कैंडल। इस वजह से आप भी कहने पर मजबूर होंगे कि नहीं जी, ये मक्खन के बाल की तरह यहाँ से इतनी आसानी से नहीं निकल सकेंगे। उससे पहले मैं आपको बताऊं कि जनरल फैज़ हमीद के हवाले से मैंने कुछ लोगों से रब्ता किया कि वो आजकल क्या कर रहे हैं, कहाँ हैं। तो जनाब वो चकलाला में अपना घर बना रहे हैं, और कभी चकवाल में होते हैं और कभी पिंडी चकलाला में होते हैं, और इस्लामाबाद भी आते रहते हैं। तो मतलब अभी उनकी फ्रीडम ऑफ मूवमेंट पे कोई मसला नहीं है। हाँ, उनके भाई नजफ़ हमीद के हवाले से आ रहा था, उनके खिलाफ भी इंक्वायरियाँ खुली हुई हैं। वो पहले पटवारी थे, फिर नायब तहसीलदार, उनकी वजह से जनाब अपने इलाके में बहुत बड़े समझे जाते हैं, बहुत ही बड़े, और उन्होंने नीला धुला इंटरचेंज बनवाए फैज़ साहब ने, और उसकी वजह से इलाके में असर रसूख कायम हुआ और जनाब किंग मेकर समझे जाते हैं। तो ख़ुद फैज़ हमीद साहब जनाब आजकल चिल कर रहे थे, कोई ऐसा मसला नहीं था, और कल के बाद बड़े खुश थे। आज का कुछ पता नहीं, फ़ोन जो है वो रब्ता नहीं हो सका अभी तक उनसे किसी का भी, तो नहीं बता सकते कि उनका मौक़िफ़ क्या है, लेकिन आएगा तो मैं आपको बता दूँगा। अलबत्ता जो टॉप सिटी केस है वो केस क्या है जनाब, ये केस सुप्रीम कोर्ट से आया है। ये इंक्वायरी क्यों शुरू हुई, इससे पहले ये केस सुप्रीम कोर्ट में पेश हुआ था। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में एक बेंच ने इसकी समाअत की थी, और जस्टिस फ़ाइज़ ईसा के पास मोइज़ अहमद ख़ान दरख्वास्त लेकर आए थे ह्यूमन राइट्स सेल में। उसके बाद असल फ़ाइज़ ईसा साहब के पास, जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब के पास, और उसमें उन्होंने कहा कि जी मेरे साथ इन्होंने ज़्यादती की, और ये बात है जी 12 मई 2017 की, और उसमें उन्होंने कहा कि जी
پاکستان رینجرز اور ISI کے لوگ میرے گھر میں گھس کے آئے ادھر اسلام آباد میں ایک پوسٹ سیکٹر میں، اور انہوں نے جناب مجھے 400 تولے سونا مجھ سے لے لیا، پورے گھر کا گھراؤ کیا، ایسے لگا جیسے درجنوں اہلکار اندر آئے، ایسا آپریشن ہوا جیسے کوئی بہت بڑے دہشت گرد کی گرفتاری ہو۔ بچہ ایک تھا، اس سے iPad چھینا گیا، کسی کو گرا کے اس کے سر پہ لات بھی رکھی گئی اور اسے کہا گیا، اس طرح کی انٹروگیشن بچوں کے سامنے کی گئی کہ جس سے لگتا تھا شاید کوئی بہت بڑا دہشت گرد ہے۔ اور بات کیا نکلی کہ جی، اور ان کو مجبور کیا گیا کہ جو اتنی بڑی اربوں اور روپے کی سوسائٹی ہے اس کو جی نام کر دیں نجف حمید صاحب کے، اور وہ کر دیں، اور ان کو اریسٹ بھی کر لیا گیا کہ جی تم تو اللیگل ہے۔ کوئی ایک کلیمنٹ ایک خاتون تھی، اس کا بہانہ بنا کے جی کہ اس کی یہ سوسائٹی تھی، وہ سوسائٹی کے ساتھ جناب انہوں نے ثاقب نثار کو اپروچ کیا، اس خاتون نے، جسٹس ثاقب نثار جو تھے، اور پھر جنرل فیض حمید کو بھنک مل گئی، اور پھر فیض حمید اور نجف حمید اور ان ساروں نے مل کے سوچا کہ یار پارٹی تکڑی ہے تو وہ کریں، یعنی اس درخواست گزار نے یہ کہا، اور اس نے کہا کہ جی پھر اس طرح یہ لوگ آئے میرے پاس اور انہوں نے مجھے جرگمال بنایا اور پھر پکڑ کے لے گئے، پھر اس کے بعد کہا کہ دستخط کر کے سوسائٹی دے دو، میں نے دستخط کر کے سوسائٹی نہیں دی۔ بعد میں پھر کوئی صلح ہوئی اور کچھ چیزیں واپس کی گئیں، جس سے 400 تولے سونا نقدی اور کچھ چیزیں واپس کی، کچھ چیزیں انہوں نے کہا کہ واپس بھی نہیں کی، اور کہا کہ جی ایک ٹی وی نیٹ ورک آ رہا تھا اس وقت، آپ ٹی وی، اس کو سپانسر کریں، اور 4 کروڑ انہوں نے نقد ادا کرنے اور کچھ وہ کرنے پہ دباؤ بھی ڈالا ان کو، یعنی یہ سارا کچھ ان کے ساتھ ہوا۔ بعد میں FIA نے ان کے خلاف ایک FIR بھی درج کر لی نجی سوسائٹی کے مالک کے خلاف، لیکن انکوائری میں کچھ نہیں نکلا تھا، پھر وہ رہا بھی ہو گئے۔ اب انہوں نے جناب ان پہ کیس کیا تھا، کیس جب سپریم کورٹ میں آیا تو عدالت نے کچھ ریکارڈ طلب کیے، کچھ پریلیمنری جو انویسٹیگیشن ہوتی ہے وہ کی۔ اس کے بعد جناب انہوں نے، عدالت نے کہا کہ یہ معاملہ وزارت دفاع کو جانا چاہیے۔ وزارت دفاع یعنی کہ پاک فوج کا جو ادارہ ہے، اس کی جو منسٹری ہے، منسٹری آف ڈیفینس کے اندر آتا ہے، تو وہ اس سے انکوائری کرے۔ بیسیکلی یہی کہنا کا مقصد تھا کہ فوجیوں سے رابطہ کریں اور فوج سے ہی رابطہ کریں، کیونکہ وہ فوج سے منسلک ہے۔ تو جناب فوج کی طرف سے آج پتہ لگ گیا، اور آج یہ بیان ہے اور میں نے کنفرم کر لیا کہ جناب ان کے خلاف انکوائری کے لیے ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے، میجر جنرل کی سربراہی میں کمیٹی جنرل فیض کے خلاف انکوائری کرے گی۔ انکوائری کمیٹی سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں بنائی گئی ہے، اور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید پر اختیارات کے ناجائز استعمال کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ گزشتہ ماہ 18 مارچ کو فیض حمید کے 22 سردار نجف حمید کو بھی محکمہ اینٹی کرپشن کی ٹیم نے راولپنڈی سے گرفتار کیا تھا۔ ان پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے نائب تحصیلدار سے لے کے گرداور کے عہدے پر ترقی کرنے کے لیے کئی سینئرز کو سپرسیڈ کیا اور آمدن سے زائد اثاثے بنائے۔ اثاثوں کی تو کوئی حال چال ہی نہیں ہے۔ فیض حمید صاحب اور فیض حمید صاحب کا آپ کو پتہ ہے کہ تعلق عمران خان صاحب سے بہت زیادہ تھا، اور ایک دور میں وہ آرمی چیف بننے کی دوڑ میں تھے، اور ان کی پھر ظاہر ہے جنرل باجوہ کے پہلے قریب تھے، پھر دور ہو گئے کہ جی پرائم منسٹر سے ڈائریکٹ ہو گئے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کا کوئی بھی زیادہ حامی نہیں ہے موجودہ اسٹیبلشمنٹ میں، تو کوئی زیادہ ہمدردی کی توقعات نہیں ہے۔ ابھی وہ صحیح طور پہ ایک ایسے کیس میں پھنسے ہیں جس میں خدشہ ہے کہ ان کو مطلب کلین چٹ نہیں ملے گی، کم از کم جو ہوتا ہے وہ ظاہر کیس ہے، ان کا بھی موقف آئے گا۔ آپ کو پتہ ہے فیض آباد دھرنا کمیشن، اس نے ان کو بلایا تھا، بہت دفعہ ویٹ کرتے گئے، دیکھنے ہم بھی گئے پر تماشا نہ ہو۔ میں بھی گیا جہاں وہ کمیشن بیٹھتا ہے کہ آج آئیں گے جی فیض حمید صاحب، ان کو دیکھتے ہیں کیسے آتے ہیں کیسے جاتے ہیں۔ کھڑے رہے پورا دن، کھمبا ڈیوٹی کی سارے صحافیوں کی طرح، یعنی باقی صحافیوں نے، میں نے ایسے تھوڑی دیر کی اور میں آ گیا اور دیکھا کہ وہ نہیں، ان کے آنے کا کوئی امکان نہیں ہے، تو واپس آ گئے۔ اور جناب وہ فیض صاحب ادھر نہیں پیش آئے، انہوں نے ریٹن اسٹیٹمنٹ دی، اس میں انہوں نے کہا کہ جی مجھے آرمی چیف نے کہا تھا اور مجھے پرائم منسٹر نے کہا تھا اور میں نے دستخط کیے، میں نے دھرنا کروانے میں کردار ادا نہیں کیا، ختم کروانے میں کردار ادا کیا۔ میں نے کہا ان کو، کیونکہ وہ چاہ رہے تھے کہ آرمی چیف کے سائن ہو، تو میں نے ان کو کہا کہ میں سائن کر دوں، لے آؤ میں نے کاغذ، میں سائن کر دوں، تو میں نے اپنے آرمی چیف کو بچایا اور میں نے خود سائن کیے اور دھرنا یوں ختم کروایا، اور میں نے کوئی گڑبڑ نہیں کی۔ وہاں تو جناب کلین چٹ مل گئی، مگر اس گڑبڑ سے کیسے آپ نجات دیں گے؟ آپ کا کیا کام بنتا تھا کہ ایک نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک کے گھر پر آپ رینجرز کو، رائسے کے اہلکاروں کو، فوج کے اہلکاروں کو لے کے اندر جائیں اور ان پہ طاقت کا استعمال کریں اور ان سے کسی سوسائٹی کی کریں؟ آپ کے تو پرویو میں ہی نہیں آتا۔ یہ ISI کا کام کہاں سے آ گیا؟ کوئی نیشنل سیکورٹی کا تو مسئلہ نہیں تھا، آپ کا کام کہاں سے آ گیا؟ آپ ایک پرائیویٹ ادارے کو، ایک پرائیویٹ سوسائٹی کے مالک کو اور بزنس مین کو اس طرح دھمکائیں، اسے کہیں کہ تو آپ ٹی وی چینل کی اسپانسر کریں، آپ اس کو انویسٹمنٹ کریں اس کے لیے۔ مطلب یہ سارے کام مس یوز آف اتھارٹی میں کلیئر کٹ آتے ہیں بھائی، معذرت کے ساتھ جو فیض حمید صاحب کے حمایتی ہیں، مگر یہ مس یوز آف اتھارٹی میں بہت واضح آتا ہے۔ تو اب جناب ان کی قسمت کا فیصلہ
کیا آتا ہے یہ مجھے نہیں پتا، لیکن میں نے آپ کو ٹاپ سٹی کے حوالے سے بتایا کہ اسکینڈل بڑا تکڑا ہے اور ہاتھ بڑا پکا پڑا ہے، اور اب جناب قسمت کا فیصلہ جو ہے وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ فیصلہ جب آئے گا تو ہم آپ کو بتا دیں گے۔ فیض حمید صاحب کا موقف ہم نے کوشش کی جاننے کی، لیکن وہ نہیں آیا۔ آبویسلی وہ کہیں گے میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا، جو پیسے لیے تھے وہ بھی اس کو واپس کر دیے، جو چیزیں تھیں وہ بھی واپس کر دیں، ثابت نہیں ہوئی یہ وہ، لیکن جو بھی وہ کہیں گے اب ظاہر ہے انکوائری کمیٹی میں کہیں گے، اور وہاں پہ ایسے لوگ بیٹھے ہیں جہاں ان کو جانا پڑے گا، جواب دینے پڑیں گے اور اپنی پوزیشن کو کلیئر کروانا پڑے گا جینونلی۔ پتہ نہیں کروا سکیں گے کہ نہیں، بہرحال ان کی فیور میں اس وقت اسٹیبلشمنٹ میں کوئی خاص آوازیں نہیں ہیں، تو مجھے کچھ خاص ان کے لیے کوئی اچھی فضائیں نہیں لگ رہی یا اچھی خبر نہیں لگ رہی۔ تو یہ تھی جی تازہ ترین بریکنگ نیوز، اور دیکھتے رہیے